دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے۔ جب ظلم کے بادل چھانے لگے، گلشن کے گل کملانے لگے، جب ظلم کے بادل چھانے لگے، گلشن کے گل کملانے لگے، انسان جب اپنی بیٹی کو خود جیتے جی دفنانے لگے، انسان جب اپنی بیٹی کو خود جیتے جی دفنانے لگے، ہر سمت جفا اور ظلم کا جب جفا اور ظلم کا جب ہے گرم ہوا بازار، محمد آگئے، محمد آگئے، محمد آگئے، محمد آگئے۔ اب کوئی بھی اپنی بیٹی کو کیوں جیتے جی دفنائے گا، بیٹی کی گردن پر کوئی تلوار نہ باپ چلائے گا، اب کوئی بھی اپنی بیٹی کو کیوں جیتے جی دفنائے گا، اب کوئی بھی اپنی بیٹی کو کیوں جیتے جی دفنائے گا، بیٹے کی گردن پر کوئی تلوار نہ باپ چلائے گا، ہر شخص کا دل بدلے گا، ہر فرد ہدایت پائے گا، ہر شخص کا دل بدلے گا، ہر فرد ہدایت پائے گا، دربار لگے گا آقا کا، انصاف یقیناً پائے گا، دربار لگے گا آقا کا، انصاف یقیناً پائے گا، سرکار کیا انصاف کا بے، سرکار کیا انصاف کا بے، لگنے والا دربار، محمد آگئے، محمد آگئے، محمد آگئے، محمد آگئے۔ آدم کی لغزش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا، آدم کی لغزش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا، مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جس کے صدقے آزاد کیا، عیسیٰ نے جس کی امت میں پیدا ہونے کا عزم کیا، اور ابراہیم نے خواہش کی تو رب نے انہیں یہ مزد دیا، اور ابراہیم نے خواہش کی تو رب نے انہیں یہ مزد دیا، وہ دیکھو عبداللہ کے، وہ دیکھو، ہاں وہ دیکھو عبداللہ کے گھر، سب نبیوں کے سردار، محمد آگئے، محمد آگئے، محمد آگئے، محمد آگئے۔ یہ ظلم و ستم کے شعلے اب اخلاص سے سب بجھ جائیں گے، یہ ظلم و ستم کے شعلے اب اخلاص سے سب بجھ جائیں گے، سب کلیاں لوری گائیں گی، گلشن کے گل مسکائیں گے، ہر سمت اجالے بکھریں گے، سب ظلم و ستم مٹ جائیں گے، ہر سمت اجالے بکھریں گے، سب ظلم و ستم مٹ جائیں گے، جب عام نبی کی گودی میں سرکار دو عالم آئیں گے، جب عام نبی کی گودی میں سرکار دو عالم آئیں گے۔
सब झूम झूम के मस्ती में। सब झूम झूम के मस्ती में ये बोलेगा संसार, मोहम्मद आ गए, मोहम्मद आ गए, मोहम्मद आ गए, मोहम्मद आ गए। इस्लाहे उम्मत के लिए यूट्यूब पर चलाया जाने वाला अनोखा और लाजवाब चैनल जिसका नाम दीनी मालूमात है, आप इस दीनी मालूमात चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी वाले निशान को जरूर दबाएं। से फायदा ये होगा कि हम जब भी कोई नई वीडियो डालेंगे वो आप तक पहुंच जाएगी। चैनल की हर वीडियो आप अपने चैनल पे डाल सकते हैं, यानी कॉपीराइट नहीं आएगी। और अगर व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना चाहें तो ऐड लिखकर आप अपने व्हाट्सएप नंबर से दिए गए नंबर पे मैसेज करें। नीज इस दीनी मालूमात चैनल में आपको इस्लाम से मुतालिक हर तरह की वीडियोस मिलेंगी।